لله. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قال: يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال: يا أبت افعل ما تؤمر، ستجدني إن شاء الله من الصابرين. فلما أسلما وتله للجبين. وناديناه: أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا، قد صدقت الرؤيا، إنا كذلك نجزي المحسنين. إن هذا لهو البلاء المبين. وفديناه بذبح عظيم، وتركنا عليه في الآخرين. صدق الله العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وسلم. میرے معزز مسلمان بزرگوں، عزیز بھائیوں، اس وقت مسلمانان عالم بہت مبارک فضا میں اور ماحول میں زندگی کے سانس لے رہے ہیں. کہیں حج کا سلسلہ چل رہا ہے، کہیں عشر ذی الحجہ کی مبارک عبادات کا سلسلہ ہے، اور کہیں قربانیوں کی تیاری ہے. قربانی کے سلسلے کی تیاریاں مسلمان کر رہے ہیں. جو چیز اس قربانی کے عمل کی بنیاد بنی، جو چیز اس قربانی کے عمل کی بنیاد بنی، جس کے بعد مسلمانوں کے لیے قربانی کا حکم ملا، اس کا تذکرہ قرآن نے ذکر فرمایا ہے کہ قربانی کی بنیاد کیا چیز بنی، کس طرح یہ سلسلہ شروع ہوا، اور قربانی کی حقیقت اور روح کیا ہے، اور اللہ رب العزت اس قربانی کے ذریعے کیا چاہتے ہیں. قال یا بنی انی ارا فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترا. اللہ کا دوست حضرت خلیل ہے. اللہ اپنے دوست کو حکم دیتے ہیں، وہ بھی خواب کے ذریعے، کہ ایسا کرو، اپنے بیٹے کو ذبح کر دو. کیا دوستی کا امتحان ہے. اور اللہ نے اپنے اس خلیل سے یہ امتحان کئی بار لیا ہے. کبھی تو کہہ دیا کہ دھیکتی آنکھ کے اندر چھلانگ لگا دو، عجیب دوست ہے. اللہ نے کہہ دیا آگ میں کود پڑو تو کود پڑے، اور آگ بھی ایسی کہ اگر فضاؤں میں پرندہ بھی اڑنا چاہے تو وہ بھی جھلس کر آگ میں آ جائے، ایسی دھیکتی ہوئی آگ. اللہ کے دوست کا امتحان ہوتا ہے آگ میں کودنا پڑے گا. تیار ہو گئے. اللہ سے دوستی سچی ہے، اللہ سے دوستی سچی ہے. پھر ایک امتحان آ گیا، بیوی ہے، معصوم سا بچہ ہے، جو مہینوں کی دعاؤں کا ثمرہ نہیں، سالوں کی دعاؤں کا ثمرہ ہے، بڑھاپے کے تحلیز پر ملا ہے، سر کے بال سفید ہو چکے ہیں، تب جا کے اللہ نے بیٹا دیا ہے. اللہ نے کہہ دیا اس معصوم سے بچے کو، فی وادٍ غیر ذی زرعٍ
ایسی وادی میں جہاں زندگی کا کوئی نام و نشان نہیں، جاؤ چھوڑ کے آ جاؤ اس ویرانے کے اندر، بیوی کو بھی چھوڑ کے آ جاؤ، بچے کو بھی چھوڑ کے آ جاؤ، لیکن اللہ سے دوستی وفاداری سچی تھی، تیار ہو گئے. واقعہ لکھا ہے، حکم یہ بھی تھا کہ آپ نے بات نہیں کرنی، بس چھوڑ کے آ جانا ہے. جب اس وادی میں بچے کو بھی چھوڑنے لگے، جوان بیوی کو بھی چھوڑنے لگے، جہاں زندگی کا کوئی نام و نشان نہیں، نہ انسان نہ انسان نام کی کوئی چیز، مشکیزے میں تھوڑا سا پانی وہ بھی کب تک، اور مکہ کے وہ کالے پہاڑ، سنگلاخ وادیاں، اور وہ بھی تنہا بچے اور بیوی کو چھوڑ کے جا رہے، کا بولنا بھی نہیں. جب چھوڑ کے جانے لگے تو بیوی نے پوچھا، ہمیں یہاں تنہا چھوڑ کے جا رہے ہو؟ خاموش رہے. پھر اس نے پوچھا، پھر خاموش رہے. پھر اس نے پوچھا، پھر خاموش رہے. آخر اس نے کہا، اللہ کے حکم سے چھوڑ کے جا رہے ہو؟ اللہ کے حکم سے. تو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے ہاں میں سر ہلایا. خاتون بھی کیا خاتون تھی، کہنے لگی، اذا لا یضیعنی، اگر اللہ کے حکم پہ چھوڑ کے آ رہے ہو تو پھر وہ اللہ ہمیں ضائع نہیں کرے گا. اذا لا یضیعنی، پھر اللہ ہمیں ضائع نہیں کرے گا. تصور کیجئے ذرا کیسا دوستی کا امتحان چل رہا ہے. تو یہ ایک اور امتحان آ گیا، جب بیٹا انگلی پکڑ کے ساتھ چلنے کے قابل ہوا، کچھ زندگی کا سہارا بننے لگا. فلما بلغ معه السعی، انگلی پکڑ کے ساتھ چلنے لگا، کچھ کرنے کے قابل ہوا، زندگی میں کچھ معاونت کرنے لگا. اللہ نے کہا اپنے اس دوست سے کہ ایسا کرو، اسے میرے خاطر ذبح کر دو، اسے میرے خاطر ذبح کر دو. سبحان اللہ، آج کا انسان تو بے دین لوگوں کے پروپیگنڈے سے اتنا متاثر ہوتا ہے کہ بکرا ذبح کرتے بھی سوچتا ہے کہ اس کا فائدہ کیا ہوگا، گائیں ذبح کرنے سے پہلے بھی سوچتا ہے اس کا فائدہ کیا ہوگا، کوئی مادی فائدہ ہو. اگر یہی پیسہ جو خون کی شکل میں نالیوں میں بہ جاتا ہے، اس سے قوم کی فلاح ہو سکتی ہے. اب اس کے دماغ میں یہ فتنہ آتا ہے، یہ پروپیگنڈا اتنا کثرت سے پھیل رہا ہے کہ اب پہلے تو کوئی ایک دو پوچھتے، اب کثرت سے لوگ پوچھتے ہیں کہ یہ پیسہ اگر میں فلاں کو دے دوں تو. تو یہ جو پروپیگنڈا ہے کہ اتنا پیسہ نالیوں میں خون کی شکل میں بہ جاتا ہے، اور وہ بھی مقروض قوم، کوئی معیشت کی بڑی شکلیں بن سکتی تھی. تو اگر ان نام نہاد اسکالروں کی دنیا زندگی ان کی فتوے پہ چلنے لگے تو کل نماز کی بھی چھٹی ہو جائے گی، کہ 1.5 ارب مسلمان ہے، روز 2 گھنٹے نمازوں کے لیے نکالتا ہے، اگر یہ بچا لے تو 300 ارب گھنٹے روز بچ جائیں گے، کتنی دولت کما سکتا ہے، نماز کی بھی چھٹی ہو جائے گی. پھر ان کا نیا فتنہ آئے گا، کروڑوں روپے خرچ کرتے ہیں عرب، اور اس سرزمین پر حجاج جاتے ہیں، اس سے نہ جانے کتنی معاشی شکلیں ہو سکتی ہیں، کیا ضرورت ہے کروڑوں روپے حج پہ خرچ کرنے کی، اس کی بھی چھٹی ہو جائے گی. تو میرے عزیزو، کوئی حضرت ابراہیم نے تو یہ سوال نہیں کیا، اللہ اس میں کیا حکمت ہے، کیا فلسفہ ہے، کیا لوجک ہے، عقل کی ڈبیوں میں یہ بات نہیں آ رہی کہ اپنے بیٹے کو اپنے ہاتھ سے ذبح کر دوں.
اس میں کیا حکمت ہے؟ اللہ رب العزت نے اس بات پر یقین رکھ نصیب فرمایا تھا، ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین، نماز بھی بڑی چیز، قربانی بھی بڑی چیز، لیکن اللہ کی خاطر زندگی اور موت سب اللہ کی خاطر، جینے کا مقصد ہی اپنے اللہ کو راضی کرنا ہے، چاہے اس کا کوئی فائدہ دنیا میں نظر آئے یا نہ آئے، کوئی حکمت مصلحت سمجھ میں آئے نہ آئے، زندگی کا مقصد پورا ہو رہا کہ میرے اللہ کے حکم کی اطاعت ہو رہی ہے. تو اس لیے حضرت خلیل نے، حضرت ابراہیم نے مڑ کے یہ نہیں کہا اللہ اس کا کیا فلسفہ ہے، کیا حکمت ہے، کیا فائدہ ہے، دنیا کی کسی مہذب سلطنت میں ایسا نہیں کہ باپ اپنے بیٹے کے گردن پہ چھری رکھ کے ذبح کرے. میرے عزیزو، بس اوقات اپنی جان دینا آسان ہوتا ہے اس سے کہ باپ سے کہہ جائے بیٹے کی جان لے لو، اپنی جان دینا آسان ہوتا ہے اس سے کہ باپ سے کہہ جائے بیٹے کی جان لے لو، لیکن یہاں تو سارے جذبات پہ چھری پھیلائی جا رہی ہے کہ ہر جذبہ اللہ کی خاطر قربان کرنا، ہر چاہت اللہ کی خاطر قربان کرنی ہے، اور اللہ کے حکم کو سب سے بالا تر رکھنا. ٹھیک ہے، بیٹے سے محبت بجا، اپنی ذات سے تعلق بجا، مال سے تعلق بجا، اپنی ارد گرد کی چیزوں سے تعلق بجا، لیکن جذبہ یہ پیدا کرنا ہے کہ اللہ کا حکم سب سے بالا تر، سب سے بالا تر اللہ کا حکم. اگر وہ کہیں آ جائے اس کے سامنے سر جھکا دینا. قال یا بنی انی ارا فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترا. سبحان اللہ، باپ اپنے بیٹے سے کہنے لگا بیٹے میں نے خواب دیکھی ہے اور مجھے خواب میں حکم ملا کہ تجھے ذبح کروں، فانظر ماذا ترا، تیری کیا رائے ہے؟ حضرات علماء نے فرمایا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام بیٹے سے رائے اس لیے نہیں لے رہے کہ اگر انکار کر دے گا تو اللہ کا حکم موقوف کر دیں گے، اس لیے رائے نہیں لے رہے، بلکہ دیکھنا یہ چاہ رہے کہ میرے گھر کے ماحول نے کیا رنگ ڈالا ہے، میرے لقمہ حلال نے کیا اثر ڈالا ہے، میری تربیت نے کیا اثر دکھایا ہے. اس لیے باپ نے اپنے بیٹے سے یہ سوال کر لیا، اپنا امتحان لے رہے تھے کہ میری تربیت نے کیا دکھایا اور اس کا کیا اثرات پڑے، میرے گھر کے ماحول نے، لقمہ حلال نے کیا اثر ڈالا ہے میرے بیٹے پر. قال یا بنی انی ارام فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترا. قال یا ابت فعل ما تؤمر. سبحان اللہ، کہنے لگا ابا جان، وہ بھی خلیل کا، اللہ کے خلیل کا بیٹا ہے، کہنے لگے ابا جان کر ڈالیے جس کا آپ کو حکم ملا ہے، کر ڈالیے. اگلی بات اس سے بڑی جاندار، ستجدنی انشاء اللہ من الصابرین، میں پورے عزم کے ساتھ، پوری قوت کے ساتھ اور پورے ارادے کے ساتھ اللہ کی خاطر ذبح ہونے کے لیے تیار ہوں، لیکن میں ہوں، میرا نفس کیا ہے، اس لیے میں بھروسہ اپنے اللہ پہ کروں گا. سبحان اللہ، میں پورے عزم کے ساتھ تیار ہوں ذبح ہونے کے لیے، لیکن بھروسہ میرا اپنے اللہ پر ہے. ستجدنی انشاء اللہ من الصابرین، انشاء اللہ، اللہ نے چاہا تو آپ مجھے صبر کرنے والوں میں پائیں. جب باپ بیٹے کو ذبح کرنے کے لیے لے کے جا رہے منا کی وادی میں، وہاں ذبح کرنے کے لیے لے کے سجا کر،
تیل لگا کر سرما لگا کر بیٹی کی قربانی اللہ کو پیش کرنے جا رہے ہیں. تو جب منا کی وادی سے گزرنے لگے تو شیطان انسانی شکل میں آیا اور حضرت اسماعیل سے کہنے لگا تجھے ذبح کرنے لے کے جا رہے ہیں. حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا ابا یہ تنگ کر رہا ہے. آپ نے اسے کنکریاں ماری, زمین میں دھنس گیا, پھر آگے بڑھے, پھر وہ اٹھا, پھر اس نے وہی اشارہ کیا تجھے ذبح کرنے لے کے جا رہا ہے, پھر آپ نے کنکریاں ماری, پھر زمین میں دھنس گیا, پھر تیسری جگہ پھر کھڑا ہوا, پھر وہی اشارہ کیا تجھے ذبح کرنے لے کے جا رہے ہیں, پھر آپ نے کنکریاں ماری. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ کنکریاں, شیطان کو مارنا, یہ نفرت کا اظہار اتنا پسند آیا کہ حاجی سے کہا حج نہیں قبول ہوگا جب تک کہ تو حضرت ابراہیم کی نقل نہیں اتارے گا. تین جمرات لگا دیے کہ یہاں نفرت کا اظہار کرنا. اور جب ذبح کرنے کے لیے تیار ہوئے تو اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا ابا آپ اپنی آنکھوں پہ پٹی باندھ لیں, کہیں ایسا نہ ہو کہ میرا چہرہ آپ, میری آنکھیں آپ کے چہرے پہ پڑیں اور میرے جسم پہ آپ کی نگاہیں پڑیں, کہیں اللہ کے حکم کے پورا کرنے میں تاخیر نہ ہو جائے. اور ابا ایک بات اور بھی کر لیں, زہر چھری چلے گی, میرا جسم حرکت کرے گا, ٹانگیں ہلیں گی, خون کے چھینٹے کپڑوں میں پھیل جائیں گی, کپڑے داغدار ہو جائیں گے, چھینٹے مختلف حصوں پہ لگیں گے, ابا میرے کپڑوں کو سمیٹ لینا, کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ خون کے دھبے دیکھ کر میری اماں کہیں پریشان نہ ہو جائے. اور ابا ایک کام اور بھی کر لیں, کہیں ایسا نہ ہو کہ نگاہیں نگاہوں کے ساتھ مل جائیں تو اللہ کے حکم میں کہیں تاخیر نہ ہو جائے, اس لیے آپ مجھے پیشانی کے بل لٹانا. فلما اسلم وتلہ للجبین, فلما اسلم وتلہ للجبین, باپ ذبح کرنے کے لیے تیار اور بیٹا ذبح ہونے کے لیے تیار. حضرات علماء نے لکھا ہے زمین و آسمان حیران ہے کہ اللہ دوست نے اپنے دوست کو کیسا حکم دیا ہے, اور یہ کیسا دوست ہے کہ اپنے دوست کی دوستی میں اپنے بیٹے کے گردن پہ چھری چلانے لگا ہے. کیسا سچا خلیل اور کیسا سچا دوست ہے. فلما اسلم وتلہ للجبین, دونوں تیار ہیں, چھری تیز کر دی گئی, گردن پہ رکھ دی گئی, پیشانی کے بل لٹا دیا گیا اور پوری قوت کے ساتھ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے چھری چلائی. وَنَادَيْنَاهُ أَن يَا إِبْرَاهِيمُ قَدْ صَدَّقْتَ الرُّؤْيَا إِنَّا كَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ إِنَّ هَذَا لَهُوَ الْبَلَاءُ الْمُبِينُ وَفَدَيْنَاهُ بِذِبْحٍ عَظِيمٍ وَتَرَكْنَا عَلَيْهِ فِي الْآخِرِينَ. اللہ نے آسمان سے حکم دے دیا, ابراہیم تو نے اپنی ساتھ خواب سچ کر دیکھا, قد صدقت الرؤیا, فرشتوں کو حکم دیا اسماعیل کو کھینچ لو اور دمبے کو جا کے ان کے ہاتھوں میں ڈال دو, جیسی آنکھوں سے پٹی کھلتی ہے تو سامنے حضرت اسماعیل مسکراتے بیٹھے ہیں اور وہاں ایک دمبا ذبح کیا ہوا ہے. وترکنا علیہ فی الآخرین, فرمایا یہی سنت ہے جو ہم نے پچھلوں کے اندر چھوڑ رکھی ہے, یہی طریقہ ہے, یہ وہ بنیاد ہے اس قربانی کی جس کے لیے مسلمان الحمدللہ ذوق و شوق سے تیاریوں میں مصروف ہیں, جس کا مسلمان الحمدللہ دسویں گیارہویں کو بہت اہتمام کرتے ہیں اور اہتمام خوب کرنا چاہیے. اللہ کے نبی نے سنت ابراہیمی کے خوب یاد منائی ہے, خوب یاد منائیے, اور ہمیشہ اپنی امت کی طرف سے قربانی اللہ کے نبی نے کی ہے. جنہیں اللہ نے مال دے رکھے ہیں, وسائل دے رکھے ہیں, خوب کثرت سے قربانیاں کریں,
اس قربانی کی ظاہری شکل کو بھی خوب اختیار کریں، اس قربانی کی ظاہری شکل کو بھی خوب اختیار کریں، اپنی طرف سے قربانی کرنا جو صاحب نصاب ہے وہ تو واجب ہے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو قربانی کے اہل ہے اور قربانی کر سکتا ہے وہ نہیں کرتا، تو فرمایا پھر ایسے شخص کو تو میری عید کی نماز میں عیدگاہ میں آنے کی کوئی ضرورت نہیں، اس کو پھر ہماری عیدگاہ میں آنے کی کوئی ضرورت نہیں۔ زید ابن ارقم فرمانے لگے اے اللہ کے رسول اس کا کیا اجر ہے قربانی کا؟ فرمایا قربان پر جتنے بال ہیں، اس قربانی کے جانور پر جتنے بال ہیں، اللہ ہر بال کے بقدر نیکیاں عطا فرماتا ہے۔ کہا یا رسول اللہ جس پر بال نہیں اون ہے؟ فرمایا اس اون کے بھی ہر بال پر اللہ اجر و ثواب عطا فرماتا ہے۔ تو میرے عزیزو، ایک تو اس کی ظاہری شکل کا بھی خوب اہتمام ہو، جن پر قربانی واجب ہے وہ بھی کریں، اپنی نابالغ اولاد پر قربانی واجب نہیں، اس کی طرف سے بھی اللہ نے مال دیا ہے، ان کی طرف سے بھی قربانی کی جائے، اللہ کے نبی کی طرف سے بھی قربانی کی جائے، اپنے جانے والے ماں باپ کی طرف سے بھی قربانی کی جائے، اس لیے کہ یہ اجر و ثواب نماز نفلی پورے سال پڑھ سکتے ہیں، صدقہ پورے سال دے سکتے ہیں، روزہ پورے سال نفلی رکھ سکتے ہیں، لیکن یہ ایسی شاندار اور بڑھیا عبادت ہے جو ان تین دنوں کے علاوہ پھر ادا کرنے کا موقع نہیں ملتا۔ جس قدر اللہ رب العزت نے توفیق عطا فرمائی ہے خوب ذوق شوق سے قربانیاں، خود اللہ کے نبی نے دسیوں اونٹ ذبح کیے اور ذبح کرتے کرتے تھک گئے، فرمایا علی اب تم ذبح کرنا شروع کر، اور ہمیشہ اللہ کے نبی اپنی امت کی طرف سے قربانی کیا کرتے تھے۔ تو میرے عزیزو، ایک تو اس قربانی کی ظاہری شکل ہے، اس کو بھی خوب اختیار کی جائے، اور اس کے اندر مقصود اللہ کی رضا ہو، اللہ کی رضا ہو۔ کیوں کر رہے ہو؟ اللہ کو راضی نام و نمود نہیں، نمائش نہیں، دکھلاوا نہیں۔ اس قربانی کو بھی کاروبار نہ بنائیں کہ جو ہمیں گوشت دے گا ہم اسے گوشت دیں گے، ہاں چھڑے تقسیم کر دیں گے، بڑھیا گوشت فریج میں رکھ دیں گے، ایسا اس کو بھی کاروبار نہ بنائیں، بلکہ اس کا پورا عمل اللہ کی رضا کی خاطر ہو، اس کی تقسیم بھی اللہ کی رضا کی خاطر، جب جانور لے کے آئیں اس کے اندر بھی جذبہ صرف اللہ کو راضی کرنے کا ہو، نہ ریا، نہ دکھلاوا، نہ شہرت۔ اس لیے کہ ریا اور دکھلاوے کے عمل کی کوئی حیثیت نہیں ہے، بلکہ اگر یہ کرو گے تو بس اوقات دنیا والے بھی تعریف نہیں کرتے، بلکہ یوں ہاں ہاں حرام کا ہے نا، تبھی تو 3 لاکھ کا لے کے آ گیا، حرام کا کماتا ہے۔ ہاں ہاں میرے عزیزو، دنیا والے بھی تعریف نہیں کرتے، اور اللہ کے ہاں بھی اس کا کوئی اجر و ثواب نہیں، نیت ٹھیک ہو، اخلاص ہو، اللہ کو راضی کرنے کا جذبہ ہو، اچھی سی اچھی قربانی ہو، لیکن اپنی نیتوں کو ضرور دیکھا جائے، کیوں کر رہا ہوں، کس لیے کر رہا ہوں، خالص اللہ کی رضا کا جذبہ ہو، اور اس تقسیم کے اندر بھی اسی کو راضی کرنے کا جذبہ رکھا جائے، یہ تو اس کی ایک ظاہری شکل قبولیت کی ہے۔ اور میرے عزیزو، قربانی سے مقصد اور قربانی سے سبق اور قربانی کا درس یہ ہے کہ یہ جذبہ پیدا ہو کہ زندگی کے ہر معاملے میں اللہ کا حکم سب سے بالا تر رہے۔ اے اللہ، آج آپ نے بچھڑے کی قربانی مانگی ہے، بکری کی قربانی مانگی ہے، کل آپ بیٹے کی قربانی مانگیں گے، تیری خاطر وہ بھی قربان کر دیں گے۔ ہاں میرے عزیزو، اسی جذبے کو زندہ کرنا ہے، اسی جذبے کو زندہ کرنا ہے، اسی کے اندر تازگی لے کے آنی ہے۔ اے اللہ، زندگی کے ہر مرحلے میں آپ کا حکم ہمیشہ بالا تر رہے گا۔ ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین، یقیناً نماز بھی میرے لیے، قربانی بھی میرے لیے، لیکن مسلمان سے جو مطلوب ہے وہ یہ ہے کہ میری زندگی اور موت بھی خالص اللہ کے لیے، زندگی اور موت بھی خالص اللہ کے لیے۔ تو زندگی کے ہر مرحلے میں اللہ کا حکم سب سے بالا تر ہو، یہ قربانی کا حاصل ہے، اسی جذبے کو زندہ کرنا ہے۔ اللہ مجھے بھی اور آپ کو بھی کہنے سننے سے عمل کی توفیق نصیب فرما دے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔